بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزانہ صبح و شام 8 دعائیں ضرور پڑھیں۔ نمبر 1، سبحان اللہ العظیم و بحمدی۔ نمبر 2، اللہم اجرنی من النار۔ نمبر 3، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ نمبر 4، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی۔ نمبر 5، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ نمبر 6، حسبی اللہ لا الہ الا هو۔ نمبر 7، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ نمبر 8، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔